سبسکرائب کیجئے ٹیکنیکل آسس چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے لیٹسٹ ٹیکنالوجی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ تو دوستو آپ لوگوں نے بھی بہت سارے پیمنٹس ایپ جیسے فون پے، پے ٹی ایم اور بھیم ایپ تو آپ نے یوز کرے ہی ہوں گے، جس کے تھرو آپ اپنا پیسہ ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں، وہاں سے پیسہ لے سکتے ہیں، سینڈ کر سکتے ہیں۔ اور آج میں ایسے ایپ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جو کہ گوگل نے نیا نیا لانچ کیا ہے، جس کا نام ہے گوگل تیز ایپ۔ اس ایپ کو آپ بہت ہی آسانی سے اپنے فون میں انسٹال کر سکتے ہیں، جس کے تھرو آپ کی جو ٹرانزیکشن ہوگی وہ بہت فاسٹ ہوگی۔ تو آپ یہ ویڈیو دیکھتے رہیے، آپ کو اس کے بارے میں پوری جانکاری دے دی جائے گی۔ نمسکار دوستو، میرا نام ہے آسیس، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل آسیس چینل۔ تو چلیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں یہ گوگل تیز ایپ کے بارے میں، جو کہ ایک بڑھیا ایپ ہے جو کہ گوگل نے لانچ کیا ہے، جس کے تھرو آپ فاسٹیسٹ ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں سیدھے بینک اکاؤنٹ ٹو بینک اکاؤنٹ۔ یہ کوئی والیٹ نہیں ہے، ایک صرف ایپ ہے جس کے تھرو آپ بینک اکاؤنٹ ٹو بینک اکاؤنٹ سیدھے ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ آپ کو یہ ایپ پلے اسٹور، ایپ اسٹور پہ مل جائے گا۔ اگر آپ اینڈرائڈ یوزر ہیں تو آپ کو پلے اسٹور پہ مل جائے گا۔ اگر آپ ایک آئی او ایس یوزر ہیں، ایپل کا فون، آئی فون چلاتے ہیں، تو پھر آپ کو یہ آئی او ایس یعنی کہ آپ کے ایپ اسٹور پہ مل جائے گا۔ سب سے پہلے بات کروں اینڈرائڈ یوزرس کے بارے میں، یہ آپ کو کٹ کیٹ یا اس سے اوپر کے اینڈرائڈ ورژنس میں چل جائے گا۔ تو یہ ایپ ایک بہت ہی کمال کا ایپ ہے جو کہ گوگل نے ابھی لانچ کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ ایپ ہم ایسے بنا رہے ہیں جس سے جو انڈیا میں جو کہ جو آپ کی آن لائن کرنسی ہوتی ہے، جو ٹرانسفر کرنا پڑتا ہے، فاسٹیسٹ ٹرانزیکشن آن لائن ٹرانزیکشن ہوتا ہے، وہ کہ بہت سلولی گرو کر رہا ہے۔ تو گوگل نے ایسا ایپ لانچ کیا ہے جو کہ خاص کر انڈیا کے لیے بنایا گیا ہے، جس سے آپ اپنا بینک اکاؤنٹ کا پیسہ سیدھے بینک اکاؤنٹ سے آپ کے دوسرے کسی کے بینک اکاؤنٹ میں سیدھے ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو اس میں جب آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اس ایپ کو، تو آپ سب سمپلی اپنا موبائل نمبر ڈالیے جو آپ کا بینک اکاؤنٹ میں لنک ہو، کوئی بھی بینک اکاؤنٹ میں لنک ہو وہ موبائل نمبر ڈالیے، اور سیدھے وہ آپ کو او ٹی پی کے تھرو آپ کے موبائل نمبر کو ویریفائی کر لے گا اور آپ کے بینک سے کنیکٹ ہو جائے گا، اور آپ اس سے سیدھے ٹرانسفر کریے منی یا لیجیے، اس پہ کوئی ٹیکس نہیں لگے گا۔ اور دوسری بات، اس ایپ پر آپ کو شیئر کرنے کے 51 روپیز مل رہے ہیں، اور ہر ہفتے 1,00,000 روپے کیش جیتنے کا موقع بھی دیا جا رہا ہے گوگل کی طرف سے۔ اور میں بتا دوں یہ ایپ بہت ہی بڑھیا ایپ ہے، کیونکہ اس میں ایک بہترین فیچر دیا گیا ہے جسے ہم کہتے ہیں کیش موڈ۔ اس کے تھرو آپ کسی کو اپنا نمبر بتائے بنا، یو پی آئی آئی ڈی بتائے بنا، سیدھے اس سے ٹرانسفر یا پیمنٹ ٹرانسفر کر سکتے ہیں یا پیمنٹ لے سکتے ہیں، اور یہ ایپ یو پی آئی آئی ڈی پر بیسڈ ہی کام کرتا ہے۔ اگر آپ کسی کو پیسہ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں تو اپنے سیدھے اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں اس کے بھیج سکتے ہیں وتھ دی ہیلپ آف جو آپ کا کیش موڈ دیا ہوا ہے۔ کیش موڈ کام کیسے کرتا ہے؟ کیش موڈ ایک طرح کا الٹرا ساؤنڈ ویو پر کام کرتا ہے، جو کہ آپ کے فون میں جو ساؤنڈ ویو نکلتی ہیں ان پر کام کرتا ہے، اور یہ کیو آر ٹیکنالوجی پر ورک کرتا ہے جو کہ گوگل نے ڈیولپ کی ہے ایسی ٹیکنالوجی۔ اور ہم بات کریں اس کی، یہ کہ اس سے جو ٹرانزیکشن ہوتا ہے وہ بہت ہی فاسٹلی ہوتا ہے، اور جو کہ اپنے انڈیا میں جو کہ اتنی کم سلولی گرو کر رہے تھے، پے ٹی ایم، فون پے، بھیم ایپ کا، بھیم ایپ جو آپ یوز کرتے ہوں گے، تو اس کا ہی آپ ایک روپ کہہ سکتے ہیں کہ اب ایک جو ایپ لانچ ہو گیا ہے گوگل تیز، جس کے تھرو آپ بہت ہی فاسٹیسٹ ٹرانزیکشن ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے بات کروں، جیسے ہی آپ اس سے اپنا موبائل نمبر ویریفائی کراتے ہیں تو یہ جج کر لے گا کس کا اکاؤنٹ ہے اور کیا ہے، اور آپ اگر رکشے والے کو پیمنٹ کرنا ہے تو آپ اسے سیدھے اپنا موبائل نمبر بنا بتائے ہی سیدھے اسے کیش موڈ کے تھرو پیمنٹ کر سکتے ہیں، یا آپ کسی کو شاپ سے کچھ خریدنا چاہتے ہیں تو وہاں سے بھی آپ کیش پیمنٹ کیش موڈ کے تھرو پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑھیا اس بات کی، اس ایپ کی بات، اس ایپ کی خاصیت یہ ہے کہ یہ ایپ کوئی چارجز نہیں لیتا ہے، بلکہ آپ کو سینڈ کرنے کے 51 روپیز دے رہا ہے۔ اور دوسری بات، ہر مہینے لگا ہر ہفتے سوری ہر ہفتے 1,00,000 روپیز جیتنے کا موقع دے رہا ہے۔ اگر آپ کو انسٹنٹلی کسی کے بھی بینک اکاؤنٹ میں، اگر وہ تیز ایپ یوز نہیں کر رہا ہے، جیسے آپ کو میرے اکاؤنٹ میں، میں تیز ایپ نہیں یوز کرتا ہوں، آپ تیز ایپ یوز کرتے ہیں، تو آپ سے پیسے مجھے چاہیے تو میرا آپ آئی ایف ایس سی کوڈ ڈالیے اور بینک اکاؤنٹ نمبر ڈالیے، تو سیدھے وہ پیسے میرے بینک اکاؤنٹ میں آئیں گے، جس سے آپ کو پورا پروفٹ بینک کی طرف سے ملے گا۔ اس میں کچھ نہیں ہے کہ آپ کا ٹرانزیکشن ٹیکس لگے گا یا پھر آپ کو اتنا ٹیکس دینا پڑے گا۔ آپ 2,000 روپے سینڈ کرتے ہو تو آپ کو 40 روپے ٹیکس لگے گا۔ میں پے ٹی ایم یوز کرتا ہوں، پے ٹی ایم میں نے ابھی 2,000 روپے ٹرانسفر کیے تو اس پہ 41 روپے ٹیکس لگا تھا، سوچیے 2% وہ ٹیکس لے لیتے ہیں۔ اور آپ جب اس ایپ کا یوز کریں گے تو آپ کو ٹیکس نہیں دینا پڑے گا، ٹیکس کیا ہوتا ہے، وہ ٹرانزیکشن فیس ہوتی ہے وہ نہیں دینا پڑے گی۔ تو لگتا ہے آپ کو اس ایپ کے بارے میں پوری جانکاری مل گئی ہوگی۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں ایک جوک کی، ساس اپنے
दामाद से कहती है, बेटा अगले जन्म में क्या बनोगे? तो दामाद कहता है, छिपकली। वो कहता है, सास कहती है, क्यों बेटा क्यों बनोगे छिपकली? तो कहता है, आपकी बेटी मुझे जो आपकी बेटी है वो सिर्फ छिपकली से ही डरती है। तो लगता है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो को कोई सवाल है सुझाव तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिए। अगर आपने अभी तक टेक्निकल असिस्ट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर रोजाना टेक रिलेटेड वीडियोस आती रहती हैं। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।